اور دیگر محبتوں سے نکل کر اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت جو ہے ان کے دل میں بہرحال جاگ جائے۔ اس نے ایک سوال کہ اکثر ہم نے سنا ہے کہ اگر کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور وہ اسے دنیا میں نہ ملے کیا وہ جنت میں ساتھ رہیں گے، کیا یہ بات سچ ہے؟ ایسے بہت سارے سوال بہرحال میرے پاس آتے ہیں کہ زندگی میں انسان کس سے محبت کرتا تھا، زندگی میں حاصل نہیں کر پایا، تو کیا آخرت میں وہ شخص اسے ملے گا؟ اور بہت سی بار ہوتا ہے جب عاشق ٹوٹ جاتا ہے اور آخری حدوں تک جا کر واپس آ جاتا ہے، بات کچھ بنتی نہیں اور جمتی نہیں ہے، تو پھر اس کی آخری دعا یہ رہتی ہے اللہ بھی نہیں تو آخرت میں کم از کم، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ تو بہرحال اگر کوئی شخص جو کسی کو چاہتا اور پسند کرتا تھا اور دنیا میں نہ مل سکا، ٹھیک ہے، لیکن دنیا میں اس کا کسی سے نکاح ہو گیا، اس کا کسی سے نکاح ہو گیا، تو ظاہر سی بات ہے اگر وہ مومن شخص تھا جس کے نکاح میں وہ خاتون ہیں تو وہ اسی کے ساتھ رہیں گی، اس لیے کہ آخرت میں جو رشتہ دنیا میاں بیوی کا وہاں بھی باقی رہے گا، ختم نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ بولتے ہیں بیوی مر گئی تو رشتہ میاں بیوی کا ختم ہو جاتا ہے، کچھ ختم نہیں ہوتا، یہ باقی رہتا ہے اس دنیا میں، یہ باقی رہتا ہے موت کے بعد، اور یہ باقی رہے گا انشاءاللہ العزیز جنت میں، شرط ہے کہ دونوں ایمان والے ہو اور جنت میں ہو، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا اگر وہ ایمان والے ہیں اور ایمان والی تھی اور کسی ایمان والے کے نکاح میں تھی تو وہ اس کے ساتھ رہیں گے، اور آپ جس کے نکاح میں، آپ کے نکاح میں جو لڑکی تھی وہ آپ کے ساتھ آپ کی بیوی کے حیثیت سے بہرحال وہاں رہیں گی، شرط ہے وہ دونوں ایمان والے ہو۔ تو بہرحال اور اس کے علاوہ کیا شکلیں ہو سکتی واللہ عالم، لیکن اگر وہ نکاح میں تھی اور اسی کے نکاح میں اس کا انتقال ہوا اور وہ ایمان والے تھے دونوں، تو پھر تو وہ اسی کے نکاح میں وہ رہیں گی۔ بہت سے لوگ خیال آرائیاں کرتے ہیں، اگر اس نے شادی نہیں کی تو انتظار کرتے رہی تو دیکھیں، اس لیے میں نے کہا واللہ عالم، اس کے بعد کی چیزیں جو ہے وہ سب خیال آرائیاں، اللہ ہم کو یہ بھی نہیں پتا کہ مرنے کے بعد کیا ہم ہر کسی کو یاد رکھ پائیں گے یا نہیں یاد رکھ پائیں گے، کیا حالات ہوں گے یا کیا حالات نہیں ہوں گے، کس چیز کے بارے میں یاد ہوں گا، کون سی چیز بھلا دی جائیں گی، ہے نا، واللہ عالم۔ تو بہرحال اس لیے میں نے کہا تو جو ظاہر ہے اس سے یہی بات ہے کہ اگر اس کے نکاح میں تو وہ اسی کے ساتھ رہیں گی، آخرت میں جو اس کو نہیں ملیں گی۔ السلام علیکم،